السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں عثمان خان آپ کا دوست، آپ کا ہوسٹ، لے کر حاضر ہوں آپ کا پسندیدہ پروگرام مسائل رمضان۔ ناظرین کرام، پچھلی نشستوں میں ہم نے بات کی تھی سحری کے تعلق سے۔ آئیے ناظرین اپنی باتوں کو آگے بڑھاتے ہیں اور آپ کی ملاقات کراتے ہیں ہمارے ہر دل عزیز، ہمارے خاص مہمان، ہمارے استاد فضیلت الشیخ جناب خالد جمیل مکی صاحب سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ محترم، آپ کا تہ دل سے استقبال ہے ایک بار پھر ہمارے پروگرام مسائل رمضان میں۔ جزاک اللہ خیر۔ ناظرین کرام، شیخ محترم کسی تعارف کے محتاج تو نہیں، لیکن پھر بھی میں ادبن شیخ محترم کا ایک چھوٹا سا تعارف آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ شیخ محترم نے الحمدللہ مکہ المکرمہ سے تعلیم حاصل کی ہے اور اس کے بعد ہی سے دعوت کی خدمات انجام دے رہے ہیں۔ ناظرین آئیے اپنے سوالوں کے سلسلے کو شروع کرتے ہیں اور شیخ محترم سے جانتے ہیں اپنا اگلا سوال۔ شیخ محترم، پچھلے نشست میں ہم نے بات کی سحری کے تعلق سے، سحری کی فضیلت کیا بتائی گئی ہے اسلام میں؟ سب سے بڑی چیز تو یہ ہے کہ ہمارے اور غیروں کے روزوں میں یہ فرق کرنے والی چیز ہے۔ جی، نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ فصل بین سیامنا و سیام اہل الکتاب اکلۃ السحر، کہ ہمارے اور غیروں کے روزوں میں فرق کرنے والی کوئی چیز ہے تو وہ سحری۔ اس سے اندازہ لگائیے کہ سحری یہ ہمارے اور دوسرے لوگوں کے روزوں میں فرق کرنے والی چیز ہے۔ دوسرا فائدہ اس کا یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تسحروا فإن فی السحور برکۃ، سحری کرو، سحری کرنے میں برکت ہے۔ کیا معنی برکت ہے؟ یعنی برکت کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ آپ کا جو دن ہے وہ خیر و عافیت میں گزرے گا۔ انسان کے لیے بہت ساری چیزیں، جیسے اگر سحری نہیں کیا ہے تو ممکن ہے کہ اول دن سے اسے کمزوری لاحق ہو جائے۔ کچھ چیزیں ایسی جو عبادات اور بندگیوں کی جو مشقت کی ہیں وہ آدمی کرنا چاہتا تھا لیکن وہ تھکان کی وجہ سے، بھوک اور پیاس کی شدت کی وجہ سے ممکن ہے وہ انجام نہ دے پائے۔ تو یہ اس کی برکت ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ اسے سحری کے ذریعے سے اس کے اندر قوت دے دیتا ہے اور پھر وہ ایسے اعمال انجام دینے کے لیے طاقت اور توانائی پاتا ہے۔ تو یہ اس طریقے سے اللہ تبارک تعالیٰ نے سحری کے اندر برکت رکھی ہے، اور جیسے کہ میں نے آپ کے سامنے اللہ کے نبی وسلم کی حدیث پیش کی۔ جزاک اللہ خیرا شیخ محترم، بہت بہت شکریہ۔ ناظرین کرام، پتہ چلا کہ سحری کرنے سے برکتیں حاصل ہوتی ہیں۔ اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ سحری کا افضل وقت کیا ہے؟ جہاں سحری کے اوقات کے سلسلے میں بہت ساری باتیں آپ کے سامنے پیش کی گئیں، وہی چیز یہاں پر ایک طرح سے میں دہرانا چاہوں گا قرآن کریم کی اس آیت سے کہ کلوا واشربوا حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر۔ جی، تو قرآن کریم کی آیت کہ کلوا واشربوا حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر ثم اتم الصیام الى اللیل، اس آیت کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے سحری کا آخری وقت متعین کر دیا کہ وہ سفید دھاری جب نمودار ہو جائے تو گویا کہ سحری اب بند ہو گئی۔ رہا مسئلہ افضلیت کا، تو افضل وقت وہ آخری وقت ہے۔ جس طریقے سے افطار میں جلدی افضل ہے، اسی طور سے سحری میں تاخیر افضل ہے، کیونکہ اس میں مشابہت کہیں غیروں سے نہ ہو جائے۔ غیروں سے اختلاف کی بنیاد پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ ہمیں سحری تاخیر کرنی چاہیے، کیونکہ اغیار وہ لوگ سحری جلدی کر لیا کرتے تھے، افطار میں وہ لوگ تاخیر کرتے تھے، ہمیں پہلے جلدی کرنے کا حکم دیا گیا۔ سحری میں وہ لوگ جلدی کرتے تھے، ہمیں تاخیر کرنے کا حکم دیا گیا۔ تو سحری تاخیر سے کرنا یہ افضل ہے۔ اغیار سے مراد کیا ہے، یہود و نصارہ ہیں؟ جی ہاں، آپ یہاں سمجھ سکتے ہیں کہ ہر ملت میں روزے کسی نہ کسی نوعیت سے
روزے ان کے ہاں پائے گئے، لیکن جو نشاندہی کی گئی تھی وہ اہل کتاب سے، اور اہل کتاب سے مراد یہود اور نصارہ ہیں، تو ان کے جو روزوں کی کیفیت ذکر کی گئی تھی کہ وہی لوگ ایسا کرتے تھے، اس لیے ہمیں انہی لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ اہل کتاب سے مراد یہود نصارہ ہیں، اور وہ لوگ اپنے روزے میں اس نوعیت پر افطار کرتے تھے اور اس طریقے پر ان کی سحری ہوتی تھی۔ جزاک اللہ خیر شیخ۔ ناظرین کرام، شیخ محترم نے بتایا کہ یہود و نصارہ سحری میں جلدی کیا کرتے تھے، اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے کہ سحری میں تاخیر کریں، اور یہود و نصارہ افطار میں تاخیر کیا کرتے تھے، اس کے لیے ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے کہ افطار میں جلدی کریں۔ آئیے شیخ محترم سے ہمارا اگلا سوال پوچھتے ہیں۔ شیخ محترم، آپ نے بتایا کہ سحری میں تاخیر کرنا چاہیے، یہی افضل وقت ہے اس کا۔ میں یہ جاننا چاہوں گا کہ اگر کوئی شخص سحری کر رہا ہے اور اس وقت فجر کی اذان ہو جاتی ہے، تو ایسے شخص کو کیا کرنا چاہیے؟ اپنا کھانا پینا روک دینا چاہیے یا اس کو کمل کر لینا چاہیے؟ اس تعلق سے شریعت کا کیا حکم ہے؟ شریعت مطہرہ میں سحری کا آخری وقت بتلا دیا گیا، اور ابھی جو قرآن کریم کی آیت میں نے آپ کے سامنے رکھی تھی، اس آیت میں حد بندی کر دی گئی کہ یہ آخری وقت ہے، اس وقت آدمی کو چاہیے کہ اب کھانا اور دیگر تمام چیزوں سے رک جانا چاہیے۔ اب اس کے بعد اگر کوئی آدمی اگر کھاتا ہے یا پیتا ہے یا اور وہ چیزیں جن سے اسلام نے منع کیا ہے، روزے کے لیے ممانعت کی چیزیں ہیں، ان سے رک جانے کے لیے اسلام نے جن چیزوں کا حکم دیا ہے، اگر وہ برتتا ہے تو گویا کہ یہ چیز اس کے روزے میں خلل کا باعث ہے اور اس کا روزہ درست نہیں ہوگا۔ تو کھانے اور پینے کا وقت یہ صبح صادق کی وہ سفیدی کی نمودار ہے، جیسی وہ ہوئی ویسے ہی کھانا پینا بند۔ اپنا کیا مسئلہ، کوئی ایسا ہے جو بھی کھانا شروع کیا تھا، کھا رہا تھا، اذان ہوئی، تو اولاً تو اسے چاہیے کہ وہ فوراً وہاں اپنے کھانے پینے سے رک جائے، لیکن جو لقمہ اس کے منہ کے اندر ہے اتنی گنجائش ہے کہ اسے نگل لے، اسے نگل لے۔ ایسا نہیں کہ ابھی ایک لقمہ منہ میں رکھا ہے یا ایک گھونٹ پانی اس کے منہ کے اندر ہے اور اذان ہوئی تو اب اس کو اگل دے، اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا ہے، بلکہ چاہیے کہ وہ اس چیز کو وہ کھائے۔ جزاک اللہ خیر شیخ۔ ناظرین کرام، آئیے شیخ محترم سے ہمارا اگلا سوال پوچھتے ہیں۔ شیخ محترم، میں جاننا چاہوں گا کہ صحابہ کرام سحری کے آخری وقت کا کیسے پتہ چلتا تھا ان کو کہ سحری کا وقت ختم ہو چکا ہے؟ آج کے دور میں تو بہت آسانی ہو گئی ہے، ٹیلی ویژن ہے، مائک ہے، لاؤڈ اسپیکر ہے، لوگوں کے گھر میں اذان کی آواز آ جاتی ہے، ٹیلی ویژن کے ذریعے پتہ چل جاتا ہے، ریڈیو کے ذریعے پتہ چل جاتا ہے، موبائل ہے لوگوں کے پاس، تو اس میں بھی عام طور پہ کچھ ایسے سافٹ ویئر وغیرہ آ گئے جس سے پتہ چل جاتا ہے کہ اذان کا وقت ہو چکا ہے، لیکن صحابہ کرام کس طرح پتہ کرتے تھے؟ قربان جائیے ان لوگوں کے اوپر کہ وہ بیچارے ہر چیز کو کتاب و سنت سے ڈھونڈ ڈھونڈ کر کے اپنی معلومات میں اضافہ کرتے تھے۔ قرآن کریم میں جو آیت بار بار آپ کے سامنے آ رہی ہے سحری سے متعلق، جی حتی یتبین لکم الخیت الابید من الخیت الاسود من الفجر، اس میں اللہ نے سحری کا وقت بتلا دیا ہے۔ الخیت الابید، سفید دھاری، یہاں شہروں میں تو اس چیز کا اندازہ نہیں لگا سکتے لوگ، جو لوگ گاؤں اور قریا اور بستی میں رہتے ہیں، مجھے معلوم ہے بچپن میں بھی جب اتنی زیادہ ٹائم گھڑیوں کا یا دوسرے اور سہولیات یا وسائل مواصلات کا چرچا نہیں تھا، تو اس وقت مجھے معلوم ہے کہ لوگ صبح کو جب بیدار ہوتے تو والدہ کہتی دیکھو اب وہ آسمان میں وہ سفیدی آ گئی ہے۔ جب وہ سفیدی آ جاتی تو پھر اس وقت جو ہے وہ بیچارے وہ سمجھ جاتے تھے کہ اب سحری کا وقت ختم ہو گیا ہے۔ تو قرآن نے جس چیز کی وضاحت کی ہے، حتی یتبین لکم الخیت الابید من الخیت الاسود من الفجر، بہت سے صحابہ نے اس کو دوسرے انداز میں بھی سمجھا تھا کہ ایک سفید دھاگا اور ایک کالا دھاگا، جی ہاں۔ تو درحقیقت جو دھاری مراد ہے وہ وہی صبح کی سفیدی مراد ہے، اگر وہ آ جائے تو سمجھ لیجئے کہ وقت اس کا ختم ہوا جاتا ہے۔ جزاک اللہ خیر شیخ۔ ناظرین کرام، سنا آپ نے، شیخ محترم نے ہمیں بتایا صحابہ کرام کس طرح سحری کے وقت جانا کرتے تھے، سحری کا وقت کب ختم ہوا کیسے پتہ کرتے تھے۔ ناظرین کرام، آپ کہیں جائیے گا نہیں، ہم جلد حاضر ہوتے ہیں اس چھوٹے سے وقفے کے بعد اور جانتے ہیں شیخ محترم سے اگلے سوال کا جواب۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, وعدے کے مطابق وقفے کے بعد ہم دوبارہ حاضر ہیں. آئیے سوالوں کے سلسلے کو شروع کرتے ہیں. شیخ محترم, ہم نے سحری کے تعلق سے بہت سارے مسائل جانے آپ سے, اللہ آپ کو جزائے خیر دے. وعلیکم. شیخ محترم, میں جاننا چاہوں گا کہ کیا سحری کرنا روزے کے لیے ضروری ہے؟ اس سے پہلے, کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی ایسی حدیث ملتی ہے سحری کی فضیلت کے تعلق سے, یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ابھارا ہے سحری کے لیے؟ جو حدیث ابھی ہم نے آپ کے سامنے پیش کی ہے جی, کہ تسحروا فإن فی السحور برکہ, جی سحری کرو کیونکہ سحری کے اندر برکت ہے جی, تو یہ ایک تشجیح ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کہ ہمیں سحری کرنی چاہیے. جی جی جی. اور میرا دوسرا سوال کہ کیا سحری روزے کے لیے ضروری ہے؟ سحری یہ روزے کے واجبات میں سے نہیں ہے, یہ ایک سنت ہے. بالکل. اگر کوئی آدمی سحری کرتا ہے تو وہ برکت اسے حاصل ہوتی ہے, لیکن یہ روزے کے لیے شرط نہیں ہے. اگر کوئی آدمی روزے کی نیت تھی اور وہ سو گیا, سحری نہیں کر پایا, فرض روزے کی نیت تھی جی, سحری نہیں کر پایا اور صبح اس کی ہو گئی, اب اس کے لیے سحری کا موقع نہیں ہے, تو اپنی اس روزے کو وہ پورا کرے گا, اس کے روزے پر کوئی فرق نہیں آنے والا. جزاک اللہ خیر شیخ. شیخ محترم, آپ نے بتایا ابھی کہ اگر کوئی شخص نیند کی وجہ سے, سونے کی وجہ سے سحری نہیں کر سکا اور اس کی آنکھ فجر کے بعد کھلی, تو اسے اپنا روزہ مکمل کرنا چاہیے. اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے, ایک شخص سحری کر لی, اس نے نماز پڑھ لی, کے بعد عام طور پہ لوگ سو جاتے ہیں, سو کر اٹھنے کے بعد ہر انسان کو اپنے منہ کی صفائی کی حاجت ہوتی ہے, تو ہمیں اپنے منہ کی صفائی کے لیے کن چیزوں کا استعمال کرنا چاہیے اور کن چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے؟ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ لولا ان اشق علی امتی لامرتہم بالسواک عند کل صلاۃ, اگر میری امت پر یہ چیز دشوار نہ ہوتی تو میں انہیں ہر نماز کے وقت مسواک کا حکم دیتا. گویا کہ شریعت نے منہ کی صفائی کے لیے ایک بہترین چیز کی طرف ہماری رہنمائی فرما دی جی, اور وہ مسواک. اور آپ جانتے ہیں کہ مسواک کن چیزوں سے ہوتی ہے؟ مسواک کا تعلق لکڑیوں سے ہے, ٹہنیوں سے ہے, اور بہت ساری چیزیں ہیں اس کے لیے, نیم کا درخت ہے, پیلو کا, اور اسی طریقے سے ببول وغیرہ کی ٹہنیوں سے لوگ اپنے دانت کی صفائی کرتے ہیں. ہم اگر ان چیزوں کو استعمال کریں تو وہ لفظ سواک کا اطلاق بھی انہی پر ہوتا ہے, یہ بہتر چیز ہے, اور اس میں اس کے استعمال سے ہمارے روزے پر بھی کوئی اثر پڑنے والا نہیں ہے. جزاک اللہ خیر شیخ. ناظرین اکرام, آپ نے جانا شیخ محترم کی زبانیں کہ ہمیں مسواک کا استعمال کرنا چاہیے اپنی منہ کی صفائی کے لیے. آئیے ناظرین, شیخ محترم سے اپنا اگلا سوال جانتے ہیں. منہ کی صفائی کے تعلق سے ایک بات اور ذہن میں میرے آتی ہے, ہم سحری میں کچھ چیزیں کھاتے ہیں, گوشت وغیرہ جیسے, جو دانتوں میں پھنس جاتا ہے, اور اسے صاف کرتے وقت جو غذائی اجزاء ہمارے دانتوں میں پھنسی ہوئی ہے اسے حلق کے اندر لے لینا, اس کا شریعت میں کیا حکم ہے؟ کیا ایسا کرنا صحیح ہے؟ دیکھیے, اولاً تو آدمی کو ان چیزوں کو جو اس کے دانتوں میں پھنسی ہوئی ہیں مسواک کے ذریعے, اور آج یہ جو ماڈرن جو طب کا جو طریقہ رائج ہے اس وقت, اس میں ہر کھانے کے بعد یا عموماً ڈاکٹر, دانت کے ڈاکٹر عموماً تین اوقات میں مسواک کرنے کی طرف آمادہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کرنا چاہیے. اس میں حکمتیں ہماری شریعت نے بھی کہ دن میں پانچ وقت کی نمازیں ہوتی ہیں اس وقت کرے, عام حالات میں بھی آدمی مسواک کرتا رہے, اور آپ دیکھیں گے عرب میں الحمدللہ ان سب چیزوں کا ذرا خاصا اہتمام ہوتا ہے, کہ وہ مسواک وہ ہمیشہ لیے رہتے ہیں اور لوگ اپنی دانتوں کو صاف کرتے رہتے ہیں. یہ بہت ہی پسندیدہ عمل ہے, اگرچہ ہمارے یہاں کسی آدمی کو اس حالت میں دیکھ لیں گے تو کہیں گے کہ دن بھر ہی مسواک ہی کرتا رہتا ہے. تو وہ مسواک اسی لیے ہے کہ جس سے آدمی کے دانت کی صفائی ہو جائے, اور دانت کے اندر اگر کوئی چیز پھنسی ہوئی ہے تو وہ چیز نکل جائے جی. اس کے باوجود بھی اگر کبھی کوئی چیز پھنسی ہوئی ہے اور آدمی نے نکالا اور یوں ہی انجانے میں اس کے حلق سے نیچے چلی گئی,
تو انشاءاللہ اس میں کوئی مضائقہ نہیں ہے، جو ہے اس کے روزے پر کوئی اس کا اثر پڑنے والا نہیں ہے، اس وجہ سے اسے دھیان نہیں دیا جو ہے، اور ایک عام حالات اور عادات کی طرح سے وہ نگل گیا جو ہے. اولاً اکثر لوگ تو اسے نکال باہر کر دیتے ہیں، لیکن کبھی بد احتیاطی میں انسان یا بھول چوک میں اگر اس نے ایسا کر لیا تو انشاءاللہ اس کے روزے کے اوپر برا اثر کوئی پڑنے والا نہیں ہے. جو البتہ اگر کوئی آدمی وہ ٹکڑا دانت سے نکالے اور اس کو یہ بات معلوم ہوگی کہ نگلنا نہیں چاہیے اور اس کے بعد بھی، تو اسے اس چیز سے بچنا چاہیے، اور اگر اس کی یہ نیت ہو گئی غذا کی نیت تو ممکن ہے اس کا روزہ بھی فاسد ہو جائے. اللہ اکبر. جی ہاں شیخ محترم، یہیں پہ ایک سوال اور پیدا ہوتا ہے. عام طور پہ دیکھا گیا ہے کچھ لوگوں کو کہ وہ ہمیشہ اپنے منہ میں مسواک لے کے چباتے رہتے ہیں، تو کیا ایسا کرنا صحیح ہے روزے کی حالت میں، یا ہم صرف نماز کے لیے جائیں تو مسواک کر لیں، یا ہمیں کنٹینیو اس کو منہ میں لے کے چباتے رہنا، یا کیا یہ کرنا صحیح ہے؟ ابھی آپ کے سامنے جو حدیث میں نے بیان کی تھی کہ ہر نماز کے وقت یا ہر اذان کے وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر میری امت پر یہ دشوار نہ ہوتا، اسلام یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، کہ اسلام بندوں سے آسانی چاہتا ہے، یعنی بندوں کے اوپر آسانی اسلام پسند کرتا ہے، اسلام اپنے ماننے والوں کو مشکلات میں نہیں ڈالنا چاہتا. اب اگر اسلام مسواک کو واجب کر دیتا تو بہت سارے لوگ بیچارے وہ برت نہیں پاتے اس چیز کو، مشکل میں پڑ جاتے. جی مشکل میں پڑ جاتے، لیکن ایسا نہیں کیا گیا. تو مسواک کرنا یہ مسنون ہے. کب؟ پانچ اوقات کی رہنمائی بھی کر دی گئی ہے. جی اور وقت متعین نہیں کیا گیا کہ کب کب کرنا چاہیے، کہا گیا کہ انہیں مجبور کر دیا جاتا یا انہیں حکم دیا جاتا کہ پانچ وقت میں، لیکن انہیں آزادی دے دی گئی. اس کا معنی یہ ہے کہ یہ پورے دن کا یہ معمول، یعنی اپنی دانت کو اپنے زبان کو صاف کرنا یہ ہر مومن کے لیے ہمیشہ مطلوب ہے. کیوں؟ دانت نہ صاف کرنے کی وجہ سے منہ سے بو آتی ہے، اس منہ سے بو آنے کی وجہ سے ایک مسلمان بھائی کو یا دوسرے انسان کو تکلیف پہنچتی ہے. اس ضرر سے بچا جا سکتا تھا اور بچا جاتا ہے، اس وجہ سے اسلام نے حکم دیا کہ آدمی مسواک کرے تاکہ اس کا منہ صاف رہے، اس کے منہ سے کوئی بدبو نہ آئے اور اس کا مسلمان بھائی یا کوئی انسان اسے تکلیف محسوس نہ کرے. تو ایک تو یہ فائدہ اس کے ساتھ رہا. ہمارے یہاں جیسے رائج ہے کہ صبح کے وقت ہی صرف انسان مسواک کرتا ہے، لیکن آج وہ ڈاکٹروں سے پوچھئے، وہ سمجھتے ہیں، دانت کا ڈاکٹر کہے گا ہمیشہ کہ کم سے کم تین بار مسواک کرنا ہی چاہیے، اور تین وقت میں انسان اپنے کھانے کھاتا ہے. اور آج تو عالم یہ ہے کہ انسان دن رات کھانے میں لگا رہتا ہے، ہر وقت کچھ نہ کچھ وہ کھاتا ہی رہتا ہے، تو اس کے لیے تو اور ضروری ہو گیا کہ ہمہ وقت وہ مسواک کرتا رہے. جو ہے جی عربوں میں آپ دیکھیں گے کہ وہاں اس چیز کا رواج ہے، چلن ہے، اور لوگ اپنے جیب کے اندر مسواک رکھے رہتے ہیں. ہمارے یہاں آج برش کا رواج ہے، لوگ برش کرتے ہیں، اس لیے برش لے کر کے تو چل نہیں سکتے، اس کے لیے پانی کی ضرورت ہے، کہاں کریں گے، پانی سے کہاں تھوکیں گے، یہ مسئلہ آتا. لیکن مسواک ایسی چیز ہے کہ کبھی بھی جیب میں رکھا رہا، انسان نے مسواک کیا، نیم کا ہے، پیلو کا ہے، یا ببول کے درخت کا ہے، اس نے کیا اور اس کا لعاب اگر اس نے پی بھی لیا تو وہ طبی نقطۂ نظر سے بھی اس کے صحت کے لیے بھی فائدہ مند ہے، جراثیم کو جو ہے مارتا ہے، تو یہ اس کے فوائد ہیں. اب کوئی آدمی بار بار مسواک کرتا ہے تو اسے اتنا ہی زیادہ فائدہ پہنچنے والا ہے جس قدر وہ مسواک کرتا رہے گا. جزاک اللہ خیر شیخ، بہت بہت شکریہ، آپ نے بڑی ہی اہم معلومات ہمیں فراہم کی، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا کرے. ناظرین کرام، آپ نے جانا شیخ محترم کی زبانی مسواک کی اہمیت، مسواک کی فضیلت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بھی سنائی شیخ محترم نے ہمیں مسواک کے تعلق سے، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میری امت پر یہ بات بھاری نہ ہوتی تو مسواک کو فرض کر دیا جاتا ہر نماز کے پہلے. ناظرین کرام، دل تو چاہتا ہے کہ شیخ محترم سے اور بھی سوالات پوچھتے رہیں اور ان کے جوابات حاصل کرتے رہیں، لیکن وقت اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم اپنے اس پروگرام کو اور آگے بڑھائیں. فی الحال آپ سے ودا لیتے ہیں، لیکن اس وعدے کے ساتھ انشاءاللہ اگلی نشست میں پھر حاضر ہوں گے کچھ اور سوالوں کے ساتھ. تب تک کے لیے دیجیے ہمیں اجازت، رکھیے اپنا خیال اور دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام مسائل رمضان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.